يونس. سورة يونس. بسم الله. بسم الله الرحمة الرحمة الرحيم الرحيم. یہ حروف مقطعات ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ جیسے پہلے میں آپ کو نورانی قاعدے کے اندر پڑھائے تھے ویسے ہی پڑھے جائیں گے، ان کی ہجے نہیں ہوتے. کیسے پڑھیں گے؟ الف لام را. الف لام را. تلک تلک آیات ال آیات ال كتاب الحكيم حكيم. وقف کریں گے تو میم ساکن کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ جی. اکانا اکانا للناس للناس. نون کے اوپر شد ہے، غنہ کریں گے ایک الف کی مقدار، ٹھیک ہے؟ لِلنَّاسِ لِلنَّاسِ عَجَبًا عَجَبًا أَنْ أَوْحَيْنَا أَنْ أَوْحَيْنَا أَنْ میں کل کلا أَنْ نہیں کرنا، أَنْ أَوْحَيْنَا أَنْ أَوْحَيْنَا إلى إلى رجل رجل منهم منهم أن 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 أنذر الناس أن أنذر الناس. شاباش، یہاں پہ غنہ ہو رہا ہے اخفاء کا، اور یہاں پہ نون کے اوپر شاد مشدد کا، نون مشدد کا غنہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ ہاں جی. انذر الناس انذر الناس وبشر الذين وبشر الذين آمنوا آمنوا أن لهم أن لهم قدما قدما صدق صدق عند عند ربهم ربهم قال ال قال ال كافرون كافرون كافي فاضل في وتفعيل ده كافرون كافرون. یہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو واو مدہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. كافرون كافرون. إن هذا إن هذا لساحر مبين لساحر مبين. حاكو بكرير كاركتر حي لساحي لساحي حيرم حيرم مبين مبين.